ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تباء لما جئت به. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. تمام قسم کی تعریفات وحده لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہے، اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو اس ہستی اقدس و مقدس پر جن کا نام نامی اسم غرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وعلی آلہ و صحابہ و بارک و سلم ہے. ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ کہ جن کو رب العزت نے رحمت کائنات بنا کر بھیجا، اور جن کے ذریعے اہل کائنات کی رہنمائی اور ہدایت کا بندوبست فرمایا، سرور گرامی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کائنات میں اللہ تبارک و تعالی کے آخری نبی، آخری رسول اور آخری پیغمبر بنا کر مبعوث کیے گئے، اور رب العزت نے آپ کو اہل کائنات کے لیے ایک مکمل ضابطہ حیات اور ایک مکمل نظام زندگی عطا کر کے بھیجا، اور امام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں کے سامنے جو نظام حیات پیش کیا، اسے رب العالمین نے اپنے کلام مزید کے اندر اسلام سے تعبیر کیا ہے. سورہ العمران کے آیت نمبر 9 میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا: ان الدین عند اللہ الاسلام. کہ لوگوں، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں آنے کے بعد اگر اللہ تبارک و تعالی کے بارگاہ میں کوئی دین قابل قبول ہے تو وہ صرف اور صرف اسلام ہے. آج میں آپ حضرات کے سامنے اپنی چند ٹوٹی پھوٹی لفظوں میں اسلام کیا ہے اور مسلمان کسے کہتے ہیں اس پر گفتگو کروں گا انشاءاللہ تعالی. وما توفیق الا باللہ. آئیے ہم جانتے ہیں کہ اسلام کیا ہے اور مسلمان کسے کہتے ہیں. اسلام عربی زبان کا لفظ ہے، اور اس کا لفظی ترجمہ ہے تسلیم کرنا، مان لینا، اقرار کرنا، ایکسپٹ کرنا، سویکار کرنا. اور اسی سے اسلام لانے والے کو مسلم کہا گیا ہے. اور عربی زبان میں بنیادی طور پر بیسیکلی اسلام مسلم اس اونٹ کو کہا جاتا ہے جس کے ناک پر نکیل پڑی ہو، جس کا سرا کسی دوسرے کے ہاتھ میں ہو، یعنی وہ اونٹ جو نہ اپنی مرضی سے بیٹھ سکتا ہے، نہ اٹھ سکتا ہے، نہ چل سکتا ہے، نہ رک سکتا ہے، نہ حرکت کر سکتا ہے، یعنی بلکہ وہ اونٹ اسی وقت رکتا ہے جب اس کے روکنے والے اسے روکتا ہے، وہ اونٹ اسی وقت بیٹھتا ہے جب اس کے بٹھانے والے اسے بٹھاتا ہے، وہ اونٹ اسی وقت چلتا ہے جب اس کے مہار و نکیل تھامنے والے اسے چلنے کا حکم دیتا ہے، وہ اونٹ اسی وقت حرکت میں آتا ہے جب اس کے حرکت میں آنے والے اسے حرکت میں لاتا ہے. اور اس لفظ کو
قرآن اور حدیث نے اس شخص کے لیے استعمال کیا ہے جس نے اپنی زندگی کو کسی جیسے جس نے اپنے آپ کو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے لائے گئے نظام و حیات کو تسلیم کیا اسے مسلم کہا گیا ہے, یعنی اسے اس شخص کو مسلم کہا گیا ہے جس کا معنی یہ ہے کہ اس نے کسی ایسے نظام کو تسلیم کیا ہے, کسی ایسے قانون کو ایکسپٹ کیا ہے, کسی ایسے رول کو ایکسپٹ کیا ہے, کسی ایسے رول ریگولیشن کے اکارڈنگ اپنے آپ کو چلا رہا ہے, یعنی اس کا باغ ڈور اس کا مہار و نقیل اس کا صراط اس کے ہاتھ میں نہیں بلکہ اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے جس نے اسے بیت نظام کو بھیجا ہے یا پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہے. میرے بھائیوں اور دوستوں, ہیلو, ہم نے سنا کہ اسلام کسے کہتے ہیں اور مسلم کسے کہتے, اسلام کیا ہے اور مسلم کسے کہتے ہیں. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے حدیث مبارکہ کے اندر, لا یؤمن احدکم حتى یکون هواه تبعا لما جئت به, کوئی شخص اس وقت تک مومن کہلانے کا حق نہیں رکھتا کہ جب تک اپنے اختیارات کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع نہیں بنا لیتا. کہ میرے بھائیوں اور میرے دوستوں, میری مائیں اور بہنیں, آپ نے سنا قرآن اور حدیث کی روشنی میں کہ اسلام کیا ہے اور مسلمان کسے کہتے ہیں. روزہ اپنے اختیارات کے روکنے اور اپنے خواہشات کے کچلنے کا ایک چھوٹا سا سمبل ہے. آئیے ہم ایک ایکسپلین ایگزامپل کے ساتھ کرتے ہیں کہ روزہ کس طرح سے ایک اپنے اختیارات کے خاتمے اور خواہشات کے کچلنے کا سمبل ہے. انسان کا دل کھانے کو چاہتا ہے, انسان کا جی گرمیوں کے موسم میں ٹھنڈی چیزیں پینے کو چاہتا ہے, انسان پچھلی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے حلال راستوں کے تلاش میں رہتا ہے, لیکن اللہ اور رسول کے حکم کے آگے اپنے آپ کو کنٹرول کرتا ہے اور اس بات کا اظہار اور اعلان کرتا ہے کہ میں نے اپنی خواہشات کو, اپنی مرضی کو, اپنے من کو, اپنے اختیارات کو کسی ایسے نظام کے حوالے کر دیا جس کا باغ و ڈور ہمارے ہاتھ میں نہیں بلکہ اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے. ایک مسلمان وہاں رکتا ہے جہاں اللہ اور رسول اسے روکنا چاہتا ہے, ایک مومن ایک مسلمان وہاں بیٹھنا پسند نہیں کرتا جہاں اللہ اور رسول اسے بیٹھے دیکھنا پسند نہیں کرتا, ایک مومن ایک مسلمان وہاں نہیں جاتا جہاں اللہ اور رسول اسے جانے سے روکتا ہے. ماریا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قدموں کو برائی کی طرف جانے سے روکا ہے, نظروں کو آوارگی سے روکا ہے, اپنے خواہشات کو, اپنے نفس کو شیطان کے وسوسوں سے روکنے کے لیے کہا ہے. لیکن آج ہمیں غور کرنا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ اور قرآن کی آیتوں سے ہمیں دیکھنا چاہیے اپنے آپ کو, اپنی محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, کیا نہیں کر رہے ہیں, ہم جس طرح سے جی رہے ہیں اللہ اور رسول کے اکارڈنگ ہم مسلمان کہلانے کا حق نہیں رکھتا. میرے بھائیوں اور دوستوں, میں کوئی مقرر نہیں ہوں, میں بس ایک طالب علم ہوں کہہ سکتے ہیں, میں کوئی مدرسے میں نہیں ہوں, میں بس اللہ کا شکر ہے کہ مطالعہ کرتا ہوں اور جہاں تک مجھے آ رہا ہے میں آپ حضرات کے سامنے پیش کر رہا ہوں. بس میرا انٹینشن, میرا ارادہ یہ ہے کہ میرے جیسے نوجوان, میرے دوستوں, میرے بھائیوں دیکھے اور سیکھے اور اپنے آپ کو اللہ اور رسول کے احکامات کے اکارڈنگ چلائے. اس بات کی شرط میں ہے اپنے آپ کو اللہ اور رسول کے احکامات کے اکارڈنگ چلانے میں ہمیں فخر ہونا چاہیے کہ وی آر دا مسلم, ہم مسلمان ہیں, ہمیں پراؤڈ ہونا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں, ہمیں کس بات کا شرم ہے, ہم جوان ہیں, ہمیں پلٹنا پڑے گا اپنے خواب کو بدلنے کے لیے, ہم جوانوں کو کھڑا ہونا پڑے گا. ہم اپنے تمام نوجوان بھائیوں اور دوستوں سے گزارش کرتے ہیں, آپ سبھی سے ریکویسٹ کرتے ہیں
کہ آئیے اور دین کی دعوت و تبلیغ کرنے کی کوشش کریے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے آخر میں کہ ہم تمام مسلمان مائیں اور بہنیں, بھائیوں اور بہنوں اور بھائیوں اور دوستوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق دے اسلام کو صحیح سے سمجھنے کو اور صحیح سلامت اپنی زندگی کو گزارنے کو اور دین کی تعلیم حاصل کرنے کو. اور ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کا داعی بنائے. اللہ آمین. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. شكرا جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء.